جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ایک مارکیٹ میں، اور آپ کو بتاتا چلوں کہ حکومت پنجاب کی طرف سے جو لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا، اسی حوالے سے یہ دیکھ رہا ہوں کہ اکثر زیادہ تر دکانیں تو بند ہیں، لیکن عوام کی طرف سے زیادہ تر لوگ موٹر سائیکلوں پر، جو 144 کا نفاذ تھا، ڈبل سواری پر پابندی تھی، اس کی کھلی خلاف ورزی لوگ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات دیکھنے میں یہ آ رہی ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے کہ لوگوں کا جمع غفیر ہے، لوگ یہاں پر اکٹھے ہیں اور لوگ ایک دوسرے کے اپنے رشتہ داروں کے گھروں میں جا رہے ہیں. اسی طرح جو یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے چھٹیاں کی گئی ہیں یا مارکیٹس بند ہیں، اس کو لوگ کسی تہوار کی طرح مناتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، ایک دوسرے سے ملنے ملانے کا جو ذریعہ بنا لیا ہے لوگوں نے. چونکہ یہ انتہائی اہم بات ہے، بری بات ہے کہ حکومت کی طرف سے لاک ڈاؤن کرونا وائرس کے حوالے سے کیا گیا تھا. چونکہ آج شہر لاہور میں جو کرونا وائرس کے پوزیٹیو پیشنٹ ہیں وہ 80 سے زیادہ ہو چکے ہیں، اور حکومت پنجاب کی طرف سے مزید بہتر کاروائیاں کی جا رہی ہیں، آئسولیشن روم بنائے جا رہے ہیں اور تمام ہاسپٹل میں. چونکہ آج ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے میری بات ہوئی کرونا وائرس کے حوالے سے پرائمری سیکنڈری سے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے پاس جو ہے وہ ابھی بھی ایک ہفتے 6 دن کے لیے جو کرونا وائرس کٹس ہیں جن کے ساتھ ابتدائی ٹیسٹ کیا جا رہا ہے، وہ رپورٹس وہ جو ہم بنا رہے ہیں وہ کٹس ہمارے پاس موجود ہیں. اور مزید حکومت پنجاب نے ڈیمانڈ کی ہے فوری طور پر حکومت کی جانب سے جو ہے وہ ہمیں کٹس جو ہیں وہ موصول ہو جائیں گی. لیکن دوسری جانب دیکھا جائے تو اتنا بڑا لاک ڈاؤن اور حکومت کا اتنا بڑا فیصلہ، تمام صوبائی دارالحکومت لاہور کے جو ایس ایچ او صاحبان ہیں، جو ایس پی ہیں، سٹی ڈویژن ایس پی ہیں، ان کی جانب سے سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں، دکانوں کو بند کروایا جا رہا ہے، لوگوں کو بار بار منع کیا جا رہا ہے کہ اپنے گھروں سے نہ نکلیں، لیکن اس کے باوجود لوگ کچھ جو زیادہ تر لوگ ہیں وہ اس نفاذ کو، ان احکامات کو ہوا میں اڑاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور بالکل جو حکومت پنجاب کی طرف سے احتیاطی تدابیر بتائی جا رہی ہیں، سب سے پہلی احتیاط تو یہ ہے کہ اپنے گھر سے غیر ضروری مت نکلیں، اپنے منہ پر ماسک لگائیں، ہینڈ سینیٹائزر استعمال کریں، اور جو احتیاط ہی اس کا پہلا علاج ہے جس کو عوام جو ہے وہ ہوا میں اڑاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. اور بالکل نظر نہیں آ رہا کہ لوگ جو ہے اس لاک ڈاؤن کے فیصلے پر مکمل طور پر عمل درآمد کر رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے کہ جمع غفیر ہے، لوگ اپنے رشتہ داروں کے گھروں میں آ جا رہے ہیں، اور دیکھنے میں یہ بھی آیا ہے کہ بیشتر مارکیٹ میں دکانیں بھی کھلی ہیں جن پر عام خریداری جاری ہے. جی